अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, शानी क्रिएटर यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद। जुमा के दिन एक मौलवी साहब ने खुतबे में फरमा डाला कि औरत के एक एक बाल के नीचे 20-20 मक्कारियां छुपी होती हैं। एक देहाती किसान ने यह सुना तो घर आकर अपनी अच्छी भली बीवी का सर गंजा कर डाला। हालांकि उसकी बीवी ने कभी ऊट पटांग फरमाइश नहीं की थी, फरिश्ता सिर्फ खातून थी। खैर, बीवी को बहुत दुख हुआ और पूछने लगी, आपने ऐसा क्यों किया? शोहर बोला, अरे नेक बख्त, वो हमारे मस्जिद का मौलवी है ना, उसने ऐसी बात कही तो मैंने सोचा तुम्हारी मक्कारी खत्म कर दूं। औरत बहुत उदास हुई और अपने दिल में सोचा कि इस बेवकूफ को असल मक्कारी दिखाना पड़ेगी और शोहर से बदला लेने की ठानी। औरत अगले रोज बाजार गई, 3 किलो मछली खरीदकर खेतों में चली गई और मछलियों को खेतों में जगह जगह मट्टी में दबा दिया और एक छोटी मछली को धागा डालकर अपने गले में डाला और गिरेबान में छुपा दिया। उसका शोर जब खेतों में पहुंचकर काम शुरू करने लगा तो उसको जगह जगह से मछलियां मिलना शुरू हुई। उसने तमाम मछलियों को इकट्ठा करके थैली में डाला और घर पहुंचकर बीवी को थमा दिया कि ये लो मछली, आज हम मछली पकाएंगे। बीवी ने कहा, मछली कहाँ से आई इस टाइम? शोहर बोला, खेतों में हाथ लगी है। बीवी ने अच्छा कहकर मछली को एक साइड पर छुपा दिया और दूसरे काम काजों में मसरूफ हो गई। खाने के टाइम पर शोहर ने पूछा, खाना लाओ, तो बीवी बोली, घर में कुछ हो तो पकाऊंगी ना। शोहर ने गरज कर कहा, ओए, मैं मछली लाया तो था पकाने के लिए। बीवी बोली, कौन सी मछली? शोहर, वही जो मैंने खेतों में पकड़ी थी। बीवी ने अपने भाइयों को पैगाम भेजा कि जल्दी आ जाओ, मेरा शोहर पागल हो चुका है। उसके भाई आए तो पूछा, क्या हुआ? तो औरत बोली, कल से अजीब अजीब हरकतें कर रहा है, मुझे गंजा भी कर डाला। खैर, ये बात तो मैं सह लूंगी, लेकिन अभी मुझे कह रहा था कि मछली पकाओ, हालांकि घर में मछली है ही नहीं। उसका शोहर बीवी को मारने को लपका, लेकिन बीवी के भाइयों ने पकड़ लिया। तो शोहर बोला, झूठ ना बोलो, मैंने खुद लाकर दी थी तुम्हें। बीवी बोली, चलो ठीक है, मैं मानती हूँ, लेकिन मेरे भाइयों, इससे ये तो पूछो मछली आई कहाँ से? शोहर बोला, मैं खेतों से पकड़ कर लाया था मछली। बीवी बोली, लो, खेतों में कहाँ से मछली आ गई? शोहर बीवी को मारने के लिए फिर आगे बढ़ा, लेकिन उसके भाइयों ने शोहर को रस्सी के साथ कुर्सी से मजबूती से बांध लिया। बीवी ने गिरेबान से मछली निकालकर शोहर को दिखाई और एकदम फिर छुपा ली। शोहर चीख कर बोला, वो देखो मछली, वो देखो मछली। औरत बोली, पागलपन का दौरा तो बढ़ता जा रहा है। वो कुछ देर बाद फिर से मछली मछली करने लगता था जो उसको बीवी दिखा रही थी। भाइयों को यकीन हो गया था कि उनके जीजाजी पागल हो गए हैं, इसलिए वो डॉक्टर को लेने चले गए और बीवी और शोहर अकेले रह गए। तो बीवी ने मुस्कुराकर कहा, ये होती है असल मक्कारी, जो बालों से नहीं दिमाग से होती है। अब पागल खाने जाओगे या माफी मांगोगे? नतीजा, औरत से पंगा, नोट चंगा। एक पठान ने खरबूजों की रेडी लगा ली। शाम के 4 बज गए, लेकिन एक भी ग्राहक नहीं आया और खरबूजे गर्मी की वजह से सुकड़ गए। पठान खरबूजों पर पानी छिड़कते हुए बोला, ओए बेगैर, तो नहीं विकना ते ना विको, पर होश ते पकड़ो। एक पठान पंजाबी और बलोची तीनों में बहुत गहरी दोस्ती थी। एक दिन पंजाबी बोला, आज सब दोस्त वादा करते हैं कि हम सब इकट्ठे जिएंगे और तुम दोनों इकट्ठे मरोगे। पठान और बलोची ने पूछा कि तुम क्यों नहीं हमारे साथ मरोगे? तो पंजाबी बोला, ओए बेगैर, तो जे मैं भी मर गया तो दफनाएगा कौन? बीवी, आप बहुत मोटे हो गए हो। पठान, आप भी तो मोटी हो गई हो। बीवी, मैं तो माँ बनने वाली हूँ। पठान, मैं भी तो बाप बनने वाला हूँ। एक सरदार की बीवी ड्राइवर के साथ भाग गई। लोगों ने पूछा, सरदार जी, अब क्या करोगे? सरदार बोला, करना की ये, हुण गड्डी आप चलावांगे। एक दोस्त दूसरे दोस्त से, यार, कोई भी काम परफेक्ट नहीं करना चाहिए। दूसरा दोस्त, वो क्यों? पहला दोस्त, क्योंकि बाद में वो आपकी ड्यूटी बन जाती है।
ایک دوست دوسرے دوست سے: تمہیں معلوم ہے میری امی جادوگر ہیں؟ دوسرا دوست: وہ کیسے؟ پہلا دوست: میری امی جیسے ہی اپنا جوتا اٹھاتی ہیں میں غائب ہو جاتا ہوں۔ آسم طلحہ سے: چائنا کے لوگ کرکٹ کیوں نہیں کھیلتے؟ طلحہ: پتہ نہیں آسم، کیونکہ ٹیکنیکل پرابلم ہے، سب کے چہرے ایک جیسے ہوتے ہیں، جو آؤٹ ہو کر اندر جائے گا وہ دوبارہ بھی آ جائے گا تو کسی کو پتہ نہیں چلے گا۔ ایک چھوٹے بچے نے اپنے والد سے پوچھا: ابو، کیا ہم ہوائی جہاز کے ذریعے اللہ میاں کے پاس پہنچ سکتے ہیں؟ باپ بولا: ارے اللہ میاں کے پاس تو کار میں بیٹھ کر پہنچا جا سکتا ہے، بشرط یہ کہ کار تمہاری امی چلا رہی ہوں۔ بیوی: جیسے تم ڈرائیونگ کرتے ہو، موت کا فرشتہ بھی ساتھ ساتھ سفر کرتا ہے کہ آنے میں کہیں دیر نہ ہو جائے۔ شوہر: اور شام کو جب تم کھانا بناتی ہو تو شیطان میرے ترلے کر رہا ہوتا ہے کہ تمہیں خدا کا واسطہ ہے بسم اللہ پڑھ لینا ورنہ مجھے کھانا کھانا پڑے گا۔ ٹیچر: مرغی ہمیں کیا دیتی ہے؟ شاگرد: گوشت اور انڈے۔ ٹیچر: شاباش، اب بتاؤ بکری ہمیں کیا دیتی ہے؟ شاگرد: دودھ اور گوشت۔ ٹیچر: اب بتاؤ بھینس ہمیں کیا دیتی ہے؟ شاگرد چڑھ کر بولا: روز ہوم ورک دے دیتی ہے۔ دو خواتین ایک گائنی صاحب کے ڈاکٹر کے کلینک کے باہر بیٹھی ہوئی آپس میں گپ شپ میں مصروف تھیں۔ ان میں سے ایک خاتون بولی: میں تو یہ چیک کروانے آئی ہوں کہ شادی کے 10 سال بعد بھی کوئی اولاد نہیں ہوئی، چیک کریں کیا وجہ ہو سکتی ہے۔ دوسری نے کہا: میری بھی 10 سال بعد پریگنینسی ہوئی ہے، اب 3 ماہ بعد ڈیلیوری ہے، اسی لیے چیک اپ کے لیے آئی ہوں۔ پہلی نے کہا: آپ کی 10 سال بعد پریگنینسی کیسے ہوئی؟ کیا کیا تھا؟ اس نے بتایا کہ فلانے پیر کے پاس گئی تھی۔ پہلی نے کہا: لیکن میں اور میرا شوہر بھی انہی پیر صاحب کے پاس گئے تھے، ہمیں تو کوئی افاقہ نہ ہوا۔ دوسری عورت نے اس کے کان کے قریب منہ لا کے مسکراتے ہوئے جواب دیا: اگلی بار اکیلی جانا، کام ہو جائے گا۔ سردار رات کے وقت گاڑی کی لائٹیں بند کر کے جا رہا تھا، پولیس والوں نے روکا اور پوچھا: آپ نے گاڑی کی لائٹیں کیوں بند کی ہوئی ہیں؟ سردار بولا: ارے پا جی، حکومت نے 6 سے لے کر 9 بجے تک فضول لائٹیں بند کرنے کا حکم دیا ہوا ہے۔ ایک میراثی پہلی دفعہ جہاز میں سفر کر رہا تھا، اس کے ساتھ بیٹھے ہوئے مسافر نے دیکھا کہ میراثی بڑا پریشان بیٹھا ہے۔ اس نے اس سے اس کی پریشانی کی وجہ پوچھی۔ میراثی نے جواب دیا: بھائی جی، میں واش روم جانا ہے۔ ساتھ بیٹھے مسافر نے کہا: تو اس میں پریشان ہونے والی کیا بات ہے، جاؤ چلے جاؤ۔ میراثی نے کہا: نہ بھائی نہ، رش بڑا ہے، کتے سیٹ ہی نہ ملی جاوے۔ اسکول کا پرنسپل ایک گوشت والی بڑی شاندار شاپ میں داخل ہوا اور وہاں کاؤنٹر پر بیٹھے لڑکے سے کہا: بیٹا 2 کلو گوشت دینا۔ لڑکے نے کہا: جی جناب۔ آپ بیٹھیں اور ایک کپ چائے بھی پیش کر دی اور اپنے ملازمین سے کہا کہ 2 کلو اچھا گوشت بنائیں۔ گوشت بیگ میں ڈالنے کے بعد ملازمین نے خود جا کر اس کی چھوٹی سی گاڑی میں رکھ دیا۔ پرنسپل نے جب پیسے دینے چاہے تو اس لڑکے نے منع کر دیا، تو پرنسپل نے پوچھا: بیٹا تم نے اتنی میری خدمت کی اور گوشت کے پیسے بھی نہیں لیے، کیا تم مجھے جانتے ہو؟ تو اس لڑکے نے کہا: آپ میرے استاد ہیں، یاد ہے آپ کو جب میں نے کلاس میں غلطی کی تھی تو آپ نے کہا تھا کہ تب تک کلاس میں تم داخل نہیں ہو سکتے جب تک تم اپنے سرپرست کو ساتھ نہ لے کر آ جاؤ۔ تو میں اسکول سے بھاگ گیا اور ایک چھوٹی سی کسائی کے ہاں کام کرنا شروع کر دیا۔ اب الحمدللہ میرے پاس اپنی 4 بڑی بڑی گوشت کی دکانیں ہیں، ایک بڑا فارم ہے اور ایک شاندار گھر بھی میں نے لے لیا ہے۔ تب پرنسپل نے ایک سرد آہ بھری اور کہا: جی بیٹا، مجھے یاد آ گیا، کاش میں بھی اس وقت تمہارے ساتھ بھاگ جاتا۔ بیوی شوہر سے: یار یہ بات میری سمجھ نہیں آ رہی کہ آدمی اپنی وائف کو چھوڑ کر دوسرے کی وائف کو کیوں دیکھتا ہے۔ شوہر: یہ تو دنیا کا دستور ہے، آدمی اپنی غلطی کو نہیں دیکھتا بلکہ دوسرے کی غلطی کو دیکھتا ہے۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجئے تاکہ آپ کو اس طرح کی اور مزاحیہ ویڈیوز فوری ملتی رہیں۔